شمالی لاہور کے تمام ورکر پاکستان تحریک انصاف کے جنہوں نے آج خوف کے پر پاس کر دیے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ہم احتکام کی طرف جا رہے ہیں تو آپ کو یاد رکھنا ہے ہمارا ایک بچہ ہمارے شہید اس کو نہیں بھولنا اس کا چچا کھڑا ہے اس نے ہسپتال میں اپنے باپ اپار فروغ کو انتظار کرتے کرتے جان دے دی وہ ظلم ہم نہیں بھولیں گے آپ میرے ساتھ نعرہ لگاؤ ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ عمار کا بدلہ عمار کا بدلہ عباس کا بدلہ عباس کا بدلہ عباس کا بدلہ اور یہ جو انتظامیہ جنہوں نے ہمیں کھل کے جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی یہ انتظامیہ اور یہ پولیس جو گھروں میں ہمارے بڑے بڑے گھروں میں گھس جاتی ہے ہمارے دستروں میں گھس جاتی ہے میں اس کو چیلنج دیتا ہوں کہ معافی مانگ لو سدھر لاؤ ایسا نہ ہو کہ بڑے بھائی کی طرح چھوٹے بھائیوں سے بھی تمہیں پھینٹی لگ جائے کچھ لوگوں کو ان کی مجبوریاں ہیں وہ آئے کوئی بات نہیں قانون کے اندر رہ کے آئے ہمیں گرفتار کرے ہمارے گھر والوں کو گرفتار کرے لیکن چار دیواری کا تحفظ اگر تم نے سامان لیا تو ہم آپ کو کسی صورت نہیں بکھریں گے اور یاد رکھو آخر میں یہ سیٹ ہم نے جیتی نہیں ہے لیکن 547 کے مطابق ہمیں ہروا دیا گیا اس دفعہ 45 ملیں گے 46 ملیں گے 47 ملیں گے اور اگر کسی نے انکار کیا تو وہ پولنگ اسٹیشن کے باہر نہیں جائے گا ہمیں بہت ہو گیا بہت برداشت کر لیا ہم نے بہت قربانیاں دے دی اب قانون کی حکمرانی ہوگی کیونکہ تحریک شروع ہو چکی ہے قانون اور آئین کی بالا دستی ہوگی اور ہوتے رہے گی آخر میں شہزاد عباس کا بھائی ہے عباس کی قربانیاں آپ سے چھپی نہیں ہے اور شہزاد عباس کا چچا ہے ان کے خاندان نے بہت بہت قربانیاں دی ہے پی ٹی آئی کے بدلاؤ 21 تاریخ کو گھر گھر سے اور
دو چیزیں میں بھول گیا کہ پولیس والوں نے 25 مئی 2022 کو فیصل کو راوی کے پل سے گرا کر شہید کر دیا اور ہمارا معصوم بھائی جو کہتا تھا دل شاہ ہر ایک کو اس نے بھائی بنایا ہوا تھا میری آخری ملاقات تھی کہتا ساتھ سے ملاقات کرا دو اور میری خاص سے ملاقات کرا دو اس بیچارے مزدور کو ان بے غیرتوں نے قتل کیا اس کی خاطر بھی ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کروں ان سے یہ وعدہ خان صاحب کی بہن کے ساتھ بھی ہے یہ وعدہ ہمارے عمر یوسف صاحب کی طرف بھی ہے یہ وعدہ آپ کا پوری قوم سے ہے کہ کیا تم لوگ 21 اپریل کو نکلو گے گھر گھر جاؤ گے ووٹ لگاؤ گے اب آخر میں پاکستان کا نعرہ لگائیں گے ہمارے اپوزیشن لیڈر آئے ہوئے ہیں پنجاب کے ان کو آگے لے آئے آپ کو